شوب چھِ یونیورسٹی منٛز یا کے وی ٹی منٛز آسان یِم چھِ تیاری کِتھ کٔنۍ بَڑاوو شاخ تلٲشی کِتھ کٔنۍ کَرو ٹھیٖک تہٕ کھٮ۪ن خۄردٲنی کِتھ کٔنۍ چھِ واتناوٕنۍ کُلٮ۪ن تام تہٕ یہِ اُن کا جو ہے یہِ اُس کے ساتھ بھی ڈیٖل کَرتے یِم چھِ بٮ۪مارٮ۪ن ہٕنٛدۍ کانٛہہ تہِ معاملات اَسہِ ڈاکٹر فاروق صٲب چھِ اَسہِ سۭتۍ میانہِ دَپ بہت شُکریہ لیکِن لوگ نہیں آ رہے ہیں یہ بد قٕسمت کی بات ہے ہم لوگوں کے پاس جانا چاہتے ہیں لیکن لوگ آنا نہیں چاہتے ہیں پتہ نہیں کیا وجہ ہے خیر جو بھی ہے تو میں سمجھتا ہوں جتنے بھی یہاں پر لوگ ہیں تو یہ ٹھیک ہے تو آپ کو کی ہماری اجتماعی ذمہ داری بنتی ہے اگر أسۍ سمٲجی اعتبار وٕچھو مذہبی اعتبار تو اگر تٔمِس پانٛژَے نفر تہِ جماعت چھِ گژھان کھڑا دۄیو نفرو سۭتۍ چھِ جماعت کھڑا گژھان تو اس لیے ہماری یہ جماعت بھی انشاء اللہ میں مانوں گا یہاں پر اگر 20 آدمی ہے یہ میں 20 آدمی یا 25 آدمی نہیں مانوں گا میں مان لیتا ہوں یہ ہمارے 2000 یا 2500 لوگ کے قریب جو ہیں اس سے استفادہ ہو سکتے ہو سکے گا ان کو جہاں تک جو تک ایک باغ والا اس کا استفادہ حاصل کر سکتا ہے ٹھیک ہے کم سے کم 3 کنال وہ 50 پیسہ ہے 50 پیسہ زمیندار کو خود لگانا ہے اس 50 پیسے کا جس میں زمیندار کو دینا ہے پھر زمیندار کے اوپر زیادہ بوجھ نہیں پڑتا ہے تمہیں وہاں پوسٹ خرچہ ہوگا ٹھیک ہے اس کے 20 پیسے تو 100 پیسے میں 20 پیسے آپ کا ذاتی اس 20 پیسے میں آپ اگر وہاں جو پلاٹ منتخب ہم کر لیں گے فیزیبل